بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ بھارت کے دو جنگی جہاز گرانے کے بعد پاکستانی پائلٹ حسن صدیقی کا لیک ہوئی ہے، وہ اس میں بھارت کے متعلق کیا کہہ رہے ہیں؟ آڈیو کال سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی ہے، آئیے سنتے ہیں۔ وعلیکم السلام جی، حافظ فاروق بات کر رہا ہوں۔ جی سر، خیر کیا ہے؟ میں آپ کو مبارکباد دینی ہے سر۔ بہت بہت شکریہ سر، الحمدللہ عزت رہ گئی ہے، عزت رہ گئی ہے۔ میرے خیال ہے دوبارہ ضرورت نہیں کریں گے جی، کیا خیال ہے؟ میں کہا دوبارہ ضرورت نہیں کرنے لگے، میرا خیال ہے سر۔ مجھے آپ کی آواز نہیں آ رہی سمجھ سر۔ میں کہا دوبارہ ضرورت نہیں کرنے لگے سر، ہم تو چاہتے ہیں کریں، ضرورت نہیں، ہمت کریں۔ وہ کیا کر رہے ہیں سر، وہ کیا کر رہے ہیں، وہ ہمارا سوچنے کا مسئلہ نہیں ہے۔ ہمیں کیا کرنا ہے، فیلڈ لیول پہ یہ ہے کہ ہم نے ان کا کیا کرنا ہے، انہوں نے ہمارا کیا کرنا ہے یہ ہمیں نہیں پتا، وہ کریں، کر کے دکھائیں۔ بڑی خوشی ہوئی، یقین مانے نا، میں آج میں نے کہا جی ہم نے تو 20 سال یہاں لگائے نا، حلال کر دی ہمارے بچوں نے۔ سر ابھی جو آ رہا ہے نا میڈیا پہ، وہ 30% بھی نہیں ہے۔ اچھا، ناٹ ایون 30%۔ یہ جو مار دیے، یہ جہاز مار دیے، وہ جو نیچے ان کے ڈبے مکھڑ گئی ہے نا جی جی، ان کی جو ٹروپس کی بجائی ہے 350 بندہ ایک جگہ پہ۔ اچھا، ہاں تو وہ شو ہی نہیں کر رہے، وہ بھی نہیں شو کر رہے، وہ تو ہم نے کہا کہ وہ ہم نے کھلے میدان میں مارے۔ الحمدللہ سر، اللہ تعالیٰ جو ہے نا حفاظت کرے سب کی جی، ہم دعا گو ہیں، دعا گو ہیں، ہمارا آپ سرمایہ ہیں، اللہ پاک آپ کو محفوظ رکھے اور جو ہے نا آپ کو الٹیمیٹ کامیابی نصیب فرمائے سر۔ آمین آمین سر، دعاؤں میں یاد رکھیں سر۔ بیٹا جی بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ، دل بڑا کر دیا آج آپ لوگوں نے سر۔ دعاؤں سے ہوتا ہے سر، یہ باقی کسی چیز سے نہیں ہوتا۔ نہیں سچی بات ہے، سچی بات ہے، آج تو نہیں، یقین مانے نا، ہم نے کہا کہ ہم نے نا جو 20 سال لگائے ہیں نا ابھی تک، وہ آج اس کا کٹی کر لی ہے، کمائی کر لی ہے آج ہم نے سر۔ الحمدللہ سر، بڑی عزت رہی ہے سر۔ تو انشاءاللہ جب بھی موقع مجھے ملا میں آؤں گا، میری طرف سے بڑی گرینڈ پارٹی ہوگی آپ کی سر۔ انشاءاللہ سر، انشاءاللہ انشاءاللہ ہم کریں گے۔ اب ریٹائر ہو گئے، ہم نے پارٹیاں کرانی ہیں، پارٹیوں کی ہماری باری، ہم بڑے ہو گئے۔ بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ، یاد رکھیں سر، سب سے بہت بہت شکریہ اور مبارک۔ تھینک یو، تھینک یو، السلام علیکم، اللہ حافظ سر، اللہ حافظ، اللہ حافظ۔